بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه والاه. ناظرين كرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصول الثلاثة دين کے تین اہم ترین بنیادی اصول. اس اہم ترین پروگرام میں دل کی گہرائیوں سے ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں. اہلا وسهلا مرحبا بكم. آئیے اس کتاب اصول الثلاثة کی تیسری تمہید کا پہلا جز یعنی تیسری تمہید کا پہلا پارٹ پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. ناظرین کرام اصول الثلاثة کے تین بنیادی اصول میں سے دوسری تمہید کا تیسرا نقطہ ہم آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. پہلا نقطہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمارے اوپر اپنی عبادت فرض کی ہے اور اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے رہنمائی کے طور پر نبیوں اور رسولوں کو بھیجا. دوسری تمہید کہ اللہ تعالیٰ اس بات سے راضی نہیں کہ اس کے سوا کسی دوسرے کو شریک کیا جائے چاہے وہ کوئی بھی مخلوق ہو. اور تیسری تمہید یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے جس نے ہمیں عبادت کا حکم دیا اور انبیاء اور رسولوں کا سلسلہ جاری کیا جس کی آخری کڑی رسول گرامی صلی اللہ علیہ وسلم جو رحمت للعالمین ہے جو خاتم النبیین ہے صاحب مقام محمود ہیں اللہ نے آپ کو حادی بنا کر بشیر اور نذیر بنا کر روشن چراغ بنا کر بھیجا پوری انسانیت کی بیماریوں کا علاج کرنے کے لیے اور ساحل نجات تک پہنچانے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بھیجا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا اہم ترین نقطہ یہ ہے کہ الحب فی اللہ والبغض فی اللہ اللہ ہی کے لیے دوستی اور اللہ ہی کے لیے دشمنی. یعنی جس طرح اللہ کی عبادت کرنا فرض ہے شرک سے بچنا ضروری ہے اسی طرح اللہ کے نیک بندوں سے محبت کرنا بھی ہم پر فرض ہے. اور جو اللہ کے حق میں دوسرے کو شریک کرے جو اللہ کے حق پر ڈاکہ زنی کرے جو اللہ کے حق میں دوسرے کو شریک کرتا ہو وہ دنیا کا سب سے بڑا ظالم ہے. اس سے دشمنی رکھنا ہمارے اوپر فرض ہے اس سے دوستی کرنا ہمارے لیے جائز نہیں ہے. یعنی جو اللہ کا دشمن ہو جو رسول کا دشمن ہو صلی اللہ علیہ وسلم ان سے دینی دوستی جائز نہیں ہے. ان کے ساتھ بود و باش اختیار کرنا ہنسنا کھیلنا مسکرانا اور گھومنا پھرنا درست نہیں ہے. لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ ان کا تعاون نہ کیا جائے بلکہ خیر پہ تعاون کیا جائے گا بلکہ ان کی مدد بھی کی جائے گی ان کے مشکلات کو حل بھی کیا جائے گا ان کے ساتھ احسان بھی کیا جائے گا لیکن دلی دوستی جائز نہیں. ایمان والوں سے دوستی کی جائے گی شرک کرنے والوں سے نفرت کی جائے گی. اسی لیے اللہ رب العالمین نے سورہ توبہ آیت نمبر 71 میں فرمایا والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض. مومن مرد اور مومن عورتیں آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں یعنی ایک دوسرے سے محبت بھی کرتے ہیں اور ایک دوسرے کا تعاون بھی کرتے ہیں خیر کے کاموں میں. یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر بھلائی کا حکم دیتے ہیں منکرات اور برائیوں سے روکتے ہیں. چنانچہ مؤلف رحمہ اللہ نے یہاں پر سورۃ المجادلہ کی آیت نمبر 22 ذکر کی ہے جس میں اللہ تعالیٰ خطاب کر رہا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے امت کو یہ پیغام دیا جا رہا ہے لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ ولو کانوا آباءہم او ابناءہم او اخوانہم او عشیرتہم اولئک کتب فی قلوبہم الایمان وایدہم بروح منہ ویدخلہم جنات تجری من تحت النار خالدین فیہا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ اولئک حزب اللہ الا ان حزب اللہ هم المفلحون. یعنی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان لوگوں کو نہیں پائیں گے جو اللہ پر ایمان رکھتے ہوں آخرت پر ایمان رکھتے ہوں کہ وہ ان لوگوں سے دوستی اور محبت کریں جو اللہ اور اس کے رسول سے بغاوت کریں جو اللہ اس کے رسول سے پنگا لیں جو اللہ اس کے رسول کے قانون کو توڑیں جو اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت پر تلے رہیں ان سے ایمان والے کبھی دوستی نہیں کر سکتے اگرچہ ان کے باپ ہوں اگرچہ ان کے بیٹے ہی کیوں نہ ہوں ان کے بھائی کیوں نہ ہوں ان کے رشتہ دار ہی کیوں نہ ہوں. یہ وہ لوگ ہیں جن کی تائید اللہ نے اپنی طرف سے کی ہے اور اللہ تعالیٰ نے ان کی نصرت کا اعلان فرما دیا ہے اور اللہ انہیں ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں جاری ہیں اور جنت سے بھی بڑی نعمت کہ اللہ نے تذکرہ فرمایا کہ اللہ ان سے راضی ہو گیا
اور وہ بھی اللہ سے راضی ہو گئے. یہ رضامندی کی سرٹیفکیٹ اس وقت ہوگی جب اللہ کی توحید سے راضی ہوں, جب اہل توحید سے دوستی کریں, جب شرک کرنے والوں سے نفرت کریں لیکن ان کے ساتھ عدل و انصاف کرنا اور ان کے ساتھ معاملات کرنا کوئی حرج نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان یہودیوں سے جنہوں نے انبیاء کا قتل کیا, جنہوں نے صالحین پر ظلم کیا, جنہوں نے فتنے و فساد کی آگ بھڑکائی, جنہوں نے ہر دور ہر زمانے میں روئے زمین کے امن و سکون کو غارت کیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان یہودیوں کی بھی مدد کی ہے, ان یہودیوں کے ساتھ بھی مالی معاملات کیے ہیں, ان یہودیوں کے ساتھ کاروبار بھی کیا ہے, لیکن دلی دوستی جائز نہیں ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من جامع المشرک وسکن معه فانما هو مثله, جو مشرک اور کافر کے ساتھ خلط ملت کرے, ربود و باش اختیار کرے, ان کے ساتھ رہنے کو پسند کرے, ان کے ساتھ کھائے اور پیئے, تو ایسا مسلمان بھی انہی کے مثل ہے, یعنی ان کے دل بھی ان کے دل کی طرح ہو جائیں گے. جو ظاہری طور پر کسی قوم کے روش کو اپنائے گا, کسی مشرک قوم کے کلچر کو اپنائے گا, اس کی تہذیب کو اپنائے گا, اس کے رکھ رکھاؤ کو اپنائے گا, اس کی ریت کو اپنائے گا, تو ان مسلمانوں کے قلب پر, ان کی تہذیب پر, ان کے اخلاق پر, ان کے کیریکٹر پر, ان کی فکر پر, ان کی تاریخ پر ان کافر قوموں کی نجاست اور غلاظت کا اثر پڑے گا. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا بریء من کل مسلم یقیم بین ظہران المشرکین, میں ہر اس مسلمان سے بیزار ہوں جو مشرکوں کے بیچ میں پناہ لیتا ہے, جو مشرکوں اور کافروں کے بیچ میں رہائش پذیر ہے, ایمان والوں سے نفرت کرتا ہے, ایمان والوں کی مجلس سے بھاگتا ہے, مشرکوں اور کافروں کے ساتھ بیٹھتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اسے بیزار ہوں. یہی نہیں بلکہ حضرت عبداللہ بن عمر کا یہ قول جسے امام ابن تیمیہ نے اپنی کتاب اقتداء الصراط المستقیم میں قوی سند کے ساتھ نقل فرمایا من بنا فی بلاد العاجم وصنع نیروزا ومہرجانہم حشر معہم یوم القیامہ, جو عجمیوں کے علاقوں میں مشرکوں کافروں کے ملک اور علاقے میں گھر بنائیں, ایمان والوں سے دور رہے اور ان کافروں مشرکوں کے نوروز کو, ان کے جشن کو, ان کے کلچر کو اپنائیں, ایسے مسلمان بھی انہیں مشرکوں اور کافروں کے ساتھ قیامت کے دن اٹھائے جائیں گے. ایمان والوں کے ساتھ رہو, ایمان والوں کی پر فضا مقام پر, روح پرور مقام پر ایمان والوں کی مجالست, ان کی ہم نشینی اختیار کرو. اور اس کی روشن ترین دلیل پنج وقت نمازوں میں اجتماعیت, حج میں اجتماعیت, جمعہ میں اجتماعیت اور مسلمانوں کے تمام کاموں میں اجتماعیت کا عظیم ترین مظہر ہے. وحدت اور الفت و محبت کا بہترین پیغام ہے کہ ہم دنیا میں الفت و محبت پیدا کرنے کے لیے آئے ہیں, امن اور شانتی کے لیے آئے ہیں, بھید بھاؤ کو ختم کرنے کے لیے آئے ہیں. اور یہی وہ خوشبو تھی کہ اس بھارت ورش میں عرب کی جماعت ایمان و عمل کی بہار لے کر آتی ہے, کتاب و سنت کی خوشبو لے کر آتی ہے, الفت و محبت کا پیغام لاتی ہے کہ مسلمان تو مسلمان, یہاں کے غیر مسلموں نے مسلمانوں کی اجتماعیت, ان کے کلچر اور ان کے اخلاق کو دیکھ کر انہیں اوتار کا خطاب دیا, اور سندھ کے ساحل سے لے کر تابخا کے کاشگر ایمان و عمل کی روح پرور ہوائیں چلی, گنگا اور جمنا کے کنارے ہمارے اسلاف نے وضو کیے ہیں, اور اسی الفت و محبت کے ماحول میں, توحید و سنت کے ماحول میں ایمان و عمل کی بہار آئی, توحید و سنت کی شہنائیاں بجیں اور پورا ملک بھارت ایمان کے نور سے منور ہوا, اور یہاں کی بہت ساری تہذیبی چیزیں, یہاں کی بہت سی برائیاں, یہاں تک کہ سماج و معاشرے کی خرابیاں ختم ہوئی اور اسلام کے دامن میں بہت سے غیر مسلموں کو پناہ ملی ہے. لیکن یہ بھی یاد رکھیے کہ اگر ایمان رکھنے کے باوجود کافروں سے دوستی کی جائے, مشرکوں سے دوستی کی جائے, ان کے کلچر کو اپنایا جائے, ان کی تہذیب کو اپنایا جائے, تو اللہ تعالیٰ نے سورہ ہود کے آخری میں فرمایا وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ, ظالم قوموں کی طرف مت جھکو, ان کی طرف جھکاؤ مت اختیار کرو جن پر اللہ کا غضب نازل ہوا, ان سے محبت مت کرو جو گمراہ ہو گئے, ان سے دوستی مت کرو. اگر تم ان کی طرف جھک گئے, ان کی تہذیب کی طرف, ان کے کلچر کی طرف, ان کے اخلاق کی طرف جھک گئے, جہنم کی آگ تمہیں چھو لے گی, اللہ کے علاوہ تمہارا کوئی مددگار نہیں ہوگا, تمہاری مدد نہیں کی جائے گی.
آج پوری دنیا میں اللہ کا جو عذاب اور اللہ کا قہر اور اللہ کی جو پھٹکار ہے مسلمانوں پر کہ ہم نے اسلامی عقیدے کو چھوڑا، نبی کی سنت کو چھوڑا، صحابہ کے فہم کو چھوڑا اور ائمہ کرام کی تعلیمات کو چھوڑا، محدثین کی دعوت کو چھوڑا، ہم نے ماڈل بنا لیا مشرکین و کفار کو، ان قوموں کو جن پر اللہ کا غضب نازل ہوا، جن کو اللہ نے مس کر دیا، جن کے چہروں اور شکلوں کو اللہ نے بندر سور سے چینج کر دیا، مس کر دیا، ہم ان قوموں سے دوستی کر رہے ہیں، اس لیے اللہ نے اپنی مدد روک لی اور اللہ نے ہم پر لعنت برسا دی اور ہماری راہوں میں مشکلات آ گئے۔ واضح ہو کہ عبداللہ بن مسعود کا یہ قول لا یشبہ الزی یزی حتی تشبہ القلوب القلوب، جب ظاہری طور پر کسی قوم کے روش کو بنایا جائے گا، اس کے کلچر کو بنایا جائے گا، تو ان مسلمانوں کے دلوں کے اندر بھی اس قوم کی برائیاں آ جائیں گی، یہاں تک کہ ان کے دل کی بیماریاں بھی ٹرانسفر ہو جائیں گی۔ یہ ایک وائرس ہے جو پھیلتا چلا جاتا ہے، یہ بیکٹیریا ہے جو دلوں کو کمزور کرتا چلا جاتا ہے، اس لیے کسی قوم کی روش کو نہیں اپنایا جائے گا، بلکہ اسلام ہر اعتبار سے مکمل ہے، اسلام سلامتی کی دعوت دیتا ہے، ایمان امن اور شانتی کی دعوت دیتا ہے۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روم کے بادشاہ کو خط لکھا تو کہا اسلم تسلم، اسلام لے آؤ سلامتی پا جاؤ گے، امن عالم ہے فقط دامن اسلام میں۔ ناظرین کرام، اب یہاں سے رائٹر اور مؤلف رحمہ اللہ تیسری تمہید کا آغاز کرتے ہیں اور یہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی رہنمائی فرمائے اپنی اطاعت و بندگی کی طرف، یعنی اللہ آپ کو توحید پر قائم رکھے، توحید پر استقامت نصیب فرمائے، آپ کو نفع بخش علم عطا فرمائے، علم کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر اس کے بعد مؤلف رحمہ اللہ کہتے ہیں ملت حنیفی جس پر ابراہیم علیہ السلام تھے اور جس کا تعارف رب العالمین نے فرمایا ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا، ابراہیم اکیلے پوری دنیا میں توحید پر تھے، اللہ نے انہیں امت کہا ہے، توحید اور حق پر رہنے والا اگر اکیلا بھی ہے تو اکیلا نہیں بلکہ وہ ایک بڑی جماعت ہے۔ اس لیے حضرت فضیل بن عیاض نے کہا الزم طرق الہدى ولا تستبحج من قلة السالکین وإياكم وطرق الضلالة ولا تغتر بكثرة الهالکین، ہدایت کے راستوں کو لازم پکڑو، حق پر چلنے والے اگر تھوڑے ہوں تو تم اس سے وحشت مت کھاؤ، غمگین مت ہو، اللہ حق والوں کے ساتھ ہے، گمراہی کے راستے سے بچو، گمراہی کے راستوں پہ چلنے والے بہت زیادہ ہیں، ان کو دیکھ کر کے تم دھوکہ مت کھاؤ۔ اس لیے کہ اللہ نے ابراہیم کو امت کہا، آئیڈیل بنایا پوری دنیا میں، حنیفہ کہا، یکسو تھے، ون سائڈ تھے، قانتا للہ اللہ کی اطاعت گزار تھے، شرک بھی نہیں کرتے تھے، ولم یکن من المشرکین اور شرک کرنے والوں میں بھی نہیں تھے۔ مؤلف رحمہ اللہ نے یہ پیغام دیا ہے، دین حنیفی کیا ہے، ملت حنیفی کیا ہے، کہ اللہ ہی کی عبادت کی جائے اور اللہ کے سوا کسی دوسرے کو شریک نہ کیا جائے، یعنی اس میں رد ہے ان مشرقین کا جو کہتے تھے کہ ہم ابراہیم کے ملت کا پیروکار ہیں، ہم خانہ کعبہ کے نگہبان ہیں، ہم حاجیوں کے دلوں کی دھڑکن ہیں، ہم حجاج کی خدمت کرتے ہیں، ہم حاجیوں کو پانی پلاتے ہیں، اور اس میں رد ہے ان یہود و نصارہ کا جو اپنی نسبت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف کرتے تھے، کہتے تھے ہم ملت حنیفی کے پاسبان ہیں۔ تو اللہ نے فرمایا ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا ولکن کان حنیفا مسلما وما کان من المشرکین، ابراہیم علیہ السلام نہ یہودی تھے نہ نصرانی تھے بلکہ ون سائڈ تھے، یک بگھا تھے، اللہ کی طرف جھٹنے والے تھے، اللہ کی طرف مڑنے والے تھے، اللہ کے لیے سب کو فراموش کر دیا، رب کو یاد کیا، پوری دنیا ناراض ہو گئی لیکن اللہ کو راضی کیا، اللہ نے دنیا میں بھی ان کا ذکر خیر فرمایا، دنیا میں بھی نعمتوں سے نوازا اور آخرت میں صالحین میں ہوں گے۔ قیامت کے دن سب سے پہلے ابراہیم علیہ السلام کو اللہ عزت کا لباس پہنائے گا۔ اس لیے ملت ابراہیمی کی دعوت یہ ہے کہ اللہ ہی کی عبادت کی جائے اور اللہ کی عبادت میں کسی دوسرے کو شریک نہ کیا جائے۔ اور مؤلف رحمہ اللہ نے اس کی دلیل سورہ زاریات کی آیت نمبر 56 پیش فرمائی وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جنات اور انسان کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ عبادت کی تفسیر یوحدون سے کی ہے، یہ تفسیر حضرت علی سے بھی ہے اور ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول تفسیر بغوی میں قوی سند کے ساتھ ہے کہ قرآن میں جہاں جہاں عبادت کا لفظ آیا ہے یہ توحید کے معنی میں ہے، یعنی اللہ نے اپنی توحید کے لیے پیدا کیا جنات اور انسان کو، کہ توحید کائنات کی اصل ہے۔ جب تک دنیا میں توحید رہے گی دنیا میں وحدت رہے گی، امن رہے گا، شانتی رہے گی، الفت رہے گی، محبت رہے گی، پوری دنیا خوشگوار فضا میں رہے گی،
اور جب شرک آئے گا شرک کی آگ دلوں میں آگ لگے گی، معاشرے میں آگ لگے گی، سماج میں آگ لگے گی، ملک میں آگ لگے گی، اور شرک کی گندگی سے پوری دنیا متعفن ہو جائے گی، بدبودار ہو جائے گی۔ اللہ نے اس آیت میں جنات کا ذکر پہلے کیا، انسان کا ذکر بعد میں کیا، اس میں اشارہ ہے کہ جنات کی تخلیق انسان سے پہلے ہے، لیکن جنات کے ذریعے جب دنیا کو اللہ نے آباد کیا اور انہوں نے نافرمانی کی تو اللہ نے انہیں تباہ و برباد کر دیا، اور اللہ نے انسانوں کو زمین کا خلیفہ بنایا تاکہ دنیا میں امن اور شانتی قائم کرنے کے لیے اللہ کی توحید کا اعلان کریں کہ ہے ذات واحد عبادت کے لائق، زمان اور دل کی شہادت کے لائق، اسی کے ہیں فرما اطاعت کے لائق، اسی کے ہیں سرکار خدمت کے لائق، لگاؤ تو نہ اس سے اپنی لگاؤ، جھکاؤ تو سر اس کے آگے جھکاؤ۔ یہ توحید کی دعوت کے ساتھ اللہ نے تمام نبیوں کو تمام رسولوں کو بھیجا، یہی اصل ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے سورۃ النحل کی آیت نمبر 36 میں فرمایا وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، ہم نے ہر امت میں رسول بھیجے اس پیغام کے ساتھ کہ اللہ کی عبادت کرو، طاغوت سے بچو، اللہ کی توحید کو نافذ کرو، اور اللہ کے علاوہ تمام شرک کی قسموں سے بچو، غیر اللہ کی عبادت سے بچو۔ اسی لیے مؤلف رحمہ اللہ نے سورہ نساء کی آیت نمبر 36 کا ذکر فرمایا کہ اس آیت میں اللہ نے 10 حقوق بیان کیے ہیں، جن میں سب سے پہلا اور سب سے با اور عظیم حق اپنا حق بیان کیا، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اللہ ہی کی عبادت کرو اور اللہ کے سوا کسی دوسرے کو شریک مت کرو۔ ناظرین کرام، شرک کی دو قسمیں ہیں، شرک اکبر اور شرک اصغر۔ شرک اکبر یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کیا جائے اللہ کے حق میں، اللہ کی عبادت میں، اللہ کے اسماء صفات میں، اللہ کی حاکمیت میں، اللہ کے افعال میں، یہ شرک اکبر ہے۔ اور شرک اصغر یہ ہے کہ جو شرک اکبر کا دروازہ ہو، یعنی بظاہر وہ شرک نہیں ہے لیکن شرک کی طرف لے جانے والا ہے، جس کی مثال یہ ہے کہ اللہ نے زنا کو قیامت تک حرام قرار دیا، اللہ نے سود کو قیامت تک حرام قرار دیا، لیکن زنا کا راستہ یہ بھی زنا میں شامل کیا گیا، بولنا بھی زنا، کی باتیں کرنا بھی زنا میں داخل ہے، شہوت کی نگاہ سے اجنبی عورت کو دیکھنا بھی زنا میں شامل ہے، زنا کے راستے پہ چلنا بھی زنا میں داخل ہے، جو حدیث معروف ہے ان اللہ كتب على ابن آدم حظه من الزنا فزن العينين النظر وزن اليد البطش وزن الرجل المشي والفرج يصدق ذلك ويكذبه۔ اسی طریقے سے شرک شرک ہے لیکن شرک کا راستہ بھی شرک کی طرف لے جاتا ہے۔ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک صحابی نے کہا ماشاء اللہ وشید، جو اللہ چاہے جو آپ چاہیں، تو آپ نے فرمایا اجعلتنی للہ ندن، کیا تم نے مجھ کو اللہ کا شریک بنا دیا۔ یہ حدیث ابن عباس سے مروی ہے نسائی اور حدیث کی دوسری کتابوں میں، بلکہ آپ نے دوسری حدیث میں فرمایا قل ما شاء اللہ ثم شاء محمد، کہو جو اللہ چاہے پھر جو محمد چاہے، یعنی اللہ کی چاہت میں دوسرے کو شریک نہیں کیا جا سکتا۔ اللہ تعالیٰ کی مشیت یہ اللہ کی شائع نشان ہے، اللہ کا چاہنا اللہ کی شائع نشان، بندوں کا چاہنا بندوں کے شائع نشان، یعنی اللہ کی چاہت میں غیروں کو شریک نہیں کیا جا سکتا، اللہ کے افعال میں دوسرے کو شریک نہیں کیا جا سکتا۔ حالانکہ صحابی کا ہرگز یہ ارادہ نہیں ہو سکتا کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے برابر قرار دیا ہو، نعوذ باللہ، الفاظ زبان پہ آ گئے، آپ نے اس کو بھی شرک میں شامل فرمایا، کہا کہ کیا تم نے مجھ کو اللہ کا شریک بنا دیا۔ اس سے معلوم ہے یہ شرک اصغر ہے، چھوٹا شرک ہے، جو شرک اکبر کا راستہ ہے۔ واضح ہو کہ شرک اصغر بھی بدترین گناہوں میں شامل ہے، فرق یہ ہے کہ شرک اکبر کا مرتکب ہمیشہ ہمیں جہنم میں رہے گا، شرک اصغر کا مرتکب ہمیشہ ہمیں جہنم میں نہیں رہے گا۔ شرک کرنے سے سارے اعمال باطل ہو جاتے ہیں، لیکن شرک اصغر کہ جس عمل میں شرک پایا جائے وہ عمل باطل ہوگا، اور جو عمل اس شرک اصغر سے خالی ہے وہ باطل نہیں ہوگا۔ نمبر 3، شرک اکبر کا مرتکب اسلام سے خارج ہو جاتا ہے لیکن شرک اصغر کا مرتکب اسلام سے خارج نہیں ہوتا۔ نمبر 4، شرک اکبر کا مرتکب حدود حرم میں داخل نہیں ہو سکتا، انما المشرکون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، کیونکہ وہ ناپاک ہے۔ لیکن شرک اصغر کا مرتکب ایک مومن بھی ہے، اس کے عمل میں شرک پایا جاتا ہے اس کی نیت میں، وہ حدود حرم میں داخل ہوگا۔ نمبر 5، مشرکین جو کھلا ہوا شرک کرتے ہیں، جن پر حجت پوری ہو چکی، حق واضح ہو چکا ہے، ان کے لیے مغفرت کی دعا کرنا جائز نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ التوبہ نمبر 113 میں ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى، نبی کے لیے جائز نہیں اور ایمان والوں کے لیے زیب نہیں دیتا کہ مشرکوں کے لیے مغفرت کی دعا کریں اگرچہ ان کے قرابت داری کیوں نہ ہو۔ یہ وہ لوگ ہیں جن پر حق واضح ہو چکا ہے، حق کھل چکا ہے، اور اس کے باوجود بھی شرک کرتے رہے۔ لیکن جو شرک اصغر کا مرتکب ہے، ریاکاری اور دکھاوے کا، نام و نمود کا شرک ہے، جس کی قسمیں میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا،
تو اس کے لیے مغفرت کی دعا کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. اب آئیے میں بتاؤں شرک اصغر کی دو قسمیں ہیں، شرک جلی اور شرک خفی. شرک جلی وہ ہے جو نگاہوں سے نظر آتا ہے، جیسے ابن عباس کی حدیث پیش کی گئی کہ ایک شخص نے کہا ماشاءاللہ وشد، جو اللہ چاہیں جو آپ چاہیں. واضح ہو شرک جلی کی دو قسمیں ہیں، شرک جلی قولی اور شرک جلی فعلی. شرک جلی قولی کی دوسری مثال، من حلف بغیر اللہ فقد کفر و شرک، جس نے غیر اللہ کی قسم کھائی، اللہ کے علاوہ کعبہ کی قسم کھائی، باپ کی قسم کھائی، صرف الفاظ زبان سے ادا کیے، تعظیم اللہ کی ہے لیکن زبان سے غیر اللہ کی قسم کھائی، تو یہ شرک اصغر ہے. جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض صحابہ کو کعبہ کی قسم کھاتے ہوئے دیکھا تو آپ نے منع فرمایا، من کان منکم حالفا فلیحلف باللہ ولیصمت، جو تم میں سے قسم کھاتا ہے وہ اللہ کی قسم کھائے یا خاموش رہے. شرک جلی فعلی کی مثال یہ ہے، تعویذوں اور گنڈوں کا لٹکانا. واضح ہو کہ قرآن کریم سے تعویذ لٹکانا بھی درست نہیں ہے، یہ بدعت میں داخل ہے، انشاءاللہ یہ شرک نہیں ہوگا. لیکن اگر کوئی آدمی اللہ کے کلام نبی کے فرمان کے علاوہ دوسری چیزیں لکھ کر گردن میں لٹکاتا ہے، جیسے بہت سے لوگ سیپ لٹکاتے ہیں، پتھر کی تعویذ بناتے ہیں، یا اسی طریقے سے چھلا لٹکاتے ہیں، دھاگا باندھتے ہیں، اور یہ عقیدہ ہے کہ اللہ شفا دینے والا ہے لیکن اس کے ذریعے شفا ہوگی، تو یہ شرک اصغر ہے. اور یہ عقیدہ رکھے کہ اسی سے شفا ہوگی تو یہ شرک اکبر ہے، اسلام سے وہ خارج ہو جائے گا. اسی طریقے سے بدشگونی لینا، کتا بول دیا یا گیدڑ بول دیا یا کسی آدمی کو دیکھا تو یہ سمجھ لیا کہ ہمارا دن خراب ہو جائے گا، جس طرح لوگ اس وقت پرندوں کو دیکھتے تھے، پرندہ اگر بول دیا تو سمجھتے تھے کہ کوئی آدمی آنے والا ہے، یا کہ کالی چیز کو دیکھ لیا تو سمجھے کہ ہمارا دن خراب ہو جائے گا. اللہ کے نبی نے فرمایا الطیرۃ شرک، بدشگونی بدفالی لینا شرک ہے. اور ابن مسعود کی روایت، ما منا الا وما هو التطیر، ہر آدمی بدشگونی کا شکار ہوتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ دور فرماتا ہے توکل کے ذریعے، یعنی اللہ پر بھروسہ کرنے کے ذریعے. تو معلوم ہوئی یہ بدشگونی بھی شرک میں داخل ہے لیکن یہ شرک اصغر ہے. اور شرک خفی یہ ہے کہ انسان بظاہر نیک عمل کرے لیکن نیت غیر اللہ کی ہو، جس کے بارے میں حدیث ہے کہ صحابہ کرام مسیح دجال کا تذکرہ کر رہے تھے، جو روی زمین کا سب سے بڑا فتنہ، جس کے بارے میں پچھلے انبیاء نے بھی اپنی قوموں کو ڈرایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو اس کے فتنے سے آگاہ فرمایا. آپ نے فرمایا تم کس چیز کا تذکرہ کر رہے ہو؟ تو کہا نحن نتذاکر المسیح الدجال، ہم لوگ کان دجال کا تذکرہ کر رہے ہیں. آپ نے فرمایا الا اخبرکم بما هو اخف علیکم من المسیح الدجال، کیا میں تم کو مسیح دجال کے فتنے سے آگاہ نہ کر دوں، کیا میں تم کو خبردار نہ کر دوں جس کا مجھے تمہارے اوپر خوف ہے؟ مسیح دجال کے فتنے سے بھی زیادہ مجھے تمہارے اوپر خوف ہے. اور وہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا وہ شرک خفی ہے، سپریٹ شرک، پوشیدہ شرک. فیقوم الرجل فیصلی فیزین صلاته لما یرا من نظر الرجل، ایک آدمی کھڑے ہو کر بڑی خوبصورتی کے ساتھ نماز پڑھتا ہے، لمبا رکوع، لمبا سجدہ کرتا ہے، لمبا قیام کرتا ہے، لیکن نیت یہ ہے کہ فلاں آدمی خوش ہو جائے، فلاں آدمی ہم سے راضی ہو جائے، اور یہ سمجھے کہ یہ بڑا عبادت گزار ہے. ظاہری طور پر عمل صحیح ہے، نیت غیر اللہ کی ہے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ریاکاری کو بھی شرک کہا. اور آپ نے فرمایا ان اخوف ما خاف علیکم الشرک الاصغر، میں تمہارے اوپر سب سے زیادہ خوف رکھتا ہوں شرک اصغر سے، چھوٹے شرک سے. صحابہ نے پوچھا چھوٹا شرک کیا ہے؟ آپ نے فرمایا یہ ریاکاری ہے. اور آپ نے فرمایا اذا جد اللہ الناس بعمالهم، جب قیامت کے دن اللہ لوگوں کو بدلہ دے گا تو اللہ فرمائے گا اذهبوا الى الذين كنتم ترون في الدنيا، جاؤ ان لوگوں کی طرف جن کے لیے تم دنیا میں عمل کرتے تھے، جن کی خوشنودی کے لیے تم جاتے تھے، جن کو راضی کرنے کے لیے تم عمل کرتے تھے. هل تجدون عندهم جزاء، کیا تمہیں ان کے پاس کوئی بدلہ ملے گا کہ نہیں ملے گا؟ اس لیے بحیرہ کی حدیث کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ فرماتا ہے انا اغن الشرکاء عن الشرک، میں شرکا کے شرک سے بے نیاز ہوں. من عمل عملا اشرک فیه معی غیری ترکتو وشرکا، جو میرے ساتھ کوئی بھی عمل کرتا ہے، بظاہر ظاہری عمل عبادت ہے لیکن اس میں دوسروں کو شرک کرتا ہے، تو میں اس کو بھی چھوڑ دوں گا اور اس کے شرکی عمل کو بھی چھوڑ دوں گا. یعنی جس عمل میں شرک کیا جائے اللہ نے اسے عمل نہیں کہا بلکہ وہ شرک ہے، یعنی اس کا اعتبار ہی نہیں ہے. وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا، یعنی جو بھی اعمال کریں گے یہ شرک کرنے والے، ان کے اعمال کو اللہ ضائع کر دے گا، خس و خاشا کی طرح اڑا دے گا. اللہ تعالیٰ شرک کی تمام قسموں سے اور شرک کی غلاظتوں سے ہماری حفاظت کرے، اور شرک اکبر اور شرک اصغر سے بچنے کے لیے
جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عظیم ترین دعا سکھائی ہے، جو ہمیں پڑھنا چاہیے، جو طبرانی، مسلم احمد وغیرہ کی روایت ہے اور حسن درجے کی حدیث ہے انشاءاللہ. وہی اللہ من اعوذ بک ان اشرک بک وانا اعلمہ واستغفرک لما لا اعلم. اگر ہم یہ دعا پڑھیں گے تو جو شرک ہو گیا اللہ اسے بھی معاف کرے گا، اور جو شرک ہونے والا ہے اللہ اسے بھی ہماری حفاظت کرے گا. وقت ختم ہو چکا ہے، انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں بقیہ باتیں پیش کی جائیں گی. تب تک کی اجازت دیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.